हाजी साहब ने कहा, मियाँ इमरान, अभी तुम आराम करो, कल तुमसे बाकी बातें होंगी। और हाँ, तुम्हारा पिस्तौल कहाँ है? इमरान ने कहा, मैंने इसे अपने अंडरवियर में छुपा रखा है, वो निकाल कर मुझे दे दो, इसका तुम्हारे पास रहना ठीक नहीं है। कमांडो कभी अपना असलहा किसी अजनबी को नहीं देता, लेकिन शाह जी ने हाजी साहब का जो हुलिया बताया था, हाजी साहब का वही हुलिया था, और इन्होंने मरमोज जबान में लिखे हुए खत की तहरीर भी पढ़ ली थी। ये हाजी साहब के सिवा और कोई नहीं हो सकता था। इमरान को हिचकिचाते देखकर हाजी साहब बोले, मियाँ, ये तुम्हारी अमानत मेरे पास रहेगी, जब इसकी जरूरत समझो मुझसे ले लेना। इसने कहा, जैसे आपकी मर्जी। और इमरान ने पिस्तौल निकालकर माँ मैगजीन इनके हवाले कर दिया। पिस्तौल को रुमाल में लपेटकर इन्होंने चादर के अंदर छुपा लिया। इतने में लड़का चाय लेकर आ गया। वो चाय पीने लगे। लड़के को बाहर भेजकर हाजी साहब ने उठकर दरवाजे के बाहर झांक कर देखा। जब इन्हें यकीन हो गया कि बाहर कोई नहीं है, तो दरवाजे को खुला ही रहने दिया और आहिस्ता आहिस्ता बातें करने लगे। इमरान मियाँ, तुम जिस मिशन पर आए हो वो इस एतबार से बेहद खतरनाक है कि ये सांप के मुंह से हीरा निकाल कर लाने वाली बात है। इसमें हर कदम पर जान का खतरा है। जरा सी गफलत, जरा सा गलत उठा हुआ कदम तुम्हारे साथ हमें भी फांसी के तख्ते पर पहुंचा सकता है। इमरान ने कहा, हाजी साहब, ये सारी बातें मेरे जहन में हैं। मुझे पूरा यकीन है कि इस मुहिम में मेरा कोई कदम गलत नहीं उठेगा, और अगर किसी वजह से ऐसा हो गया तो मैं अकेला ही फांसी चढ़ूंगा। मेरी जबान से हरगिज हरगिज किसी दूसरे का नाम नहीं निकलेगा। हाजी साहब खामोशी से इमरान की बातें सुन रहे थे और चाय भी पी रहे थे। प्याली मेज पर रखकर दरवाजे के पास गए, बाहर झांक कर देखा और इमरान के पास आकर बैठ गए। शाह जी गुजराती ने खुफिया जबान में लिखे गए खत में लिखा है कि तुम लोगों को इस बहरी जहाज के बारे में मालूमात चाहिए जो भारी मिकदार और भारी तादाद में गोला बारूद और जदीद तरीन असलहा लेकर यूरोप की किसी बंदरगाह से चल पड़ा है, और जिसे गुजरात काठियावाड़ की किसी बंदरगाह पर आकर लगना है। मैं ठीक कह रहा हूँ ना? बिल्कुल सही फरमा रहे हैं आप। इस वक्त हमारे सामने यही मिशन है कि किसी तरीके से हमें इस जहाज के बारे में ये मालूम हो कि जहाज का नाम क्या है। जहाज का नाम मालूम करना इसलिए जरूरी है कि ये असलहा किसी खास जंगी जहाज में नहीं लाया जा रहा, बल्कि मर्चेंट नेवी के एक आम बार बरदार जहाज में लाया जा रहा है, जिस पर इंडिया का झंडा भी नहीं होगा। ये इस वजह से किया जा रहा है कि असलहा बरदार जहाज की शनाख्त को खुफिया रखा जाए। गुजरात काठियावाड़ के साहिल पर बार बरदार जहाज आते ही रहते हैं। हम इस पोजीशन में नहीं हैं कि अपने तौर पर ये मालूम कर सकें कि वो बार बरदार जहाज कौन सा है जिसमें भारी मिकदार में गोला बारूद और असलहा लदा हुआ है। अगर हमें जहाज का नाम और नंबर मालूम हो जाए तो इस खास जहाज की निशानदेही हो जाएगी। बस हमें सिर्फ इतनी ही मालूमात दरकार हैं जो हमें इंडियन गवर्नमेंट के महकमा दिफा के सीक्रेट कागजात में से ही मिल सकती हैं, जो दिल्ली के सेक्रेटेरिएट में है। ये बताने की जरूरत नहीं है कि ये असलहा कश्मीर के महाज पर कश्मीरी हुर्रियत परस्तों के खिलाफ इस्तेमाल किया जाएगा। ये फरमाइए कि आप इस सिलसिले में हमारी क्या मदद कर सकते हैं। हाजी साहब बोले, इस वक्त तो आप आराम करें, इंशाल्लाह इस मौजू पर कल गुफ्तगू होगी। कल तक मैं ये भी मालूम कर लूंगा कि मैं आपकी किस हद तक इस बारे में मदद कर सकता हूँ। इतना कहकर हाजी साहब शब बखैर कहकर कमरे से निकल गए। इमरान ने उठकर दरवाजा बंद करके अंदर से चिटखनी लगा ली और बिस्तर पर लेटकर कंबल ऊपर कर लिया और सोचने लगा, क्या हाजी साहब हमारी मदद कर सकेंगे? दूसरे दिन इमरान ने हाजी साहब की हिदायत के मुताबिक अपने कमरे में नाश्ता किया, अपने कमरे में ही दोपहर का खाना खाया। दोपहर के खाने के बाद हाजी साहब ऊपर मेरे कमरे में आ गए और कहने लगे, मियाँ कोई तकलीफ तो नहीं? किसी चीज की जरूरत हो तो मुझे बताओ। इमरान ने कहा, हाजी साहब अगर किसी चीज की जरूरत है तो वो आपको मालूम ही है। हाजी साहब खड़े खड़े बातें कर रहे थे, जरा मुस्कुराए, कहने लगे, इंशाल्लाह वो चीज आपको शाम को मिल जाएगी, फिक्र ना कीजिए। और हाजी साहब चले गए। इनकी हिदायत थी कि इमरान दिन के वक्त कमरे में ही रहे तो बेहतर है। इमरान को कोई एतराज तो नहीं था। शाम हो गई, फिर रात हो गई। हाजी साहब ने कमरे में खाना पहुंचा दिया। इमरान खाना खाने के बाद बिस्तर पर लेट गया और सोचने लगा कि शायद हाजी साहब को अपने जराए से अभी खास मालूमात हासिल नहीं हुई, वरना वो जरूर आकर इससे बात करते। वो बाहर जाकर जरा टहलना चाहता था। वो नीचे जाने ही वाला था कि हाजी साहब आ गए। इनके साथ पतलून कोट वाला एक नौजवान था जिसने गले में मफलर लपेट रखा था। शक्ल सूरत से ज़हीन और संजीदा मिजाज पढ़ा लिखा नौजवान लगता था। हाजी साहब ने नौजवान का तारुफ कराया, कहने लगे,
میاں عمران، یہ جمیل مہدی صاحب ہیں، باقی اپنا تعارف یہ خود کرائیں گے، تم لوگ باتیں کرو، میں تمہارے لیے چائے بھجوا رہا ہوں۔ یہ نوجوان سامنے والے صوفے پر بیٹھ گیا، وہ بڑے غور سے دیکھ رہا تھا۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، آپ کا نام تو مجھے معلوم ہو گیا ہے، باقی تعارف اگر آپ خود ہی کرا دیں تو میں بڑا ممنون ہوں گا۔ وہ نوجوان جس کا نام جمیل مہدی تھا بولا، لڑکا چائے لے کر آ جائے پھر بات ہوگی۔ اس نے جیب سے سگریٹ کا پیکٹ نکال کر عمران کی طرف بڑھایا۔ آپ سگریٹ کا شوق کریں گے؟ عمران نے شکر کے ساتھ کہا، میں سگریٹ نہیں پیتا۔ جمیل مہدی نے پوچھا، آپ کو اس کا دھواں اگر ناگوار گزرتا ہے تم سگریٹ نہیں سلگاؤں؟ عمران نے کہا، نہیں نہیں مہدی بھائی، بلکہ الٹا مجھے سگریٹ کی خوشبو اچھی لگتی ہے۔ اچھی بات کہی ہے آپ نے، اور مہدی صاحب نے سگریٹ سلگا لیا۔ وہ دلی کے موسم کی باتیں کرنے لگے۔ اتنے میں ہوٹل کا ملازم لڑکا چائے لے کر آ گیا۔ جب وہ چائے کے برتن میز پر لگا چکا تو مہدی نے اسے کہا، ٹھیک ہے بھائی، اب تم چلے جاؤ، ہم خود ہی چائے بنا لیں گے۔ لڑکا چلا گیا۔ جمیل مہدی صاحب نے اٹھ کر دروازہ بند کر دیا اور چائے بنانے لگے۔ اس بار دلی میں اتنی سردی نہیں پڑی۔ پاکستان میں موسم کیسا تھا؟ عمران نے کہا، بس ٹھیک تھا۔ جمیل مہدی ایک بار پھر اٹھ کر بند دروازے کے پاس گئے، دروازے کے ساتھ کان لگا دیا، پھر واپس آ کر عمران کے بالکل سامنے بیٹھ گئے اور سگریٹ کا ہلکا سا کش لگا کر سگریٹ کو ایشٹرے میں دبا کر بجھا دیا۔ 1-2 سیکنڈ تک عمران کو خاموشی اور تجسس بھری نظروں سے دیکھتا رہا، پھر دھیمی آواز میں ذرا آگے کی طرف ہو کر بولا، جو انفارمیشن آپ کو چاہیے وہ ٹاپ سیکرٹ انفارمیشن ہے اور وہاں تک میری پہنچ نہیں ہے۔ اتنا مجھے معلوم ہے کہ ایک اسرائیلی بندرگاہ سے مرچنٹ نیوی کا ایک بار بردار عام قسم کا بحری جہاز کشمیر کے محاذ پر کشمیریوں کے خلاف استعمال ہونے والا اسلحہ اور گولہ بارود لے کر روانہ ہونے والا ہے۔ اس جہاز کا نام کیا ہے، نمبر کیا ہے، یہ ٹاپ سیکرٹ فائل میں درج ہے، اور یہ فائل محکمہ دفاع کے ٹاپ سیکرٹ سیکشن کی ایک الماری میں بند ہے۔ اس الماری کو کھولنے کی سوائے سیکشن آفیسر کے اور کسی کو اجازت نہیں۔ سیکشن آفیسر بھی جب اشد ضرورت کے وقت اس الماری کو کھولتا ہے تو انٹیلیجنس کے 2 اعلیٰ آفیسر اس کے دائیں بائیں کھڑے ہوتے ہیں۔ ان کی نگرانی میں سیکشن آفیسر الماری میں سے فائل نکال کر ضروری معلومات حاصل کرتا ہے اور فائل دوبارہ الماری میں رکھ کر الماری کو تالا لگا دیا جاتا ہے۔ الماری کی چابی سیکشن آفیسر کے پاس بھی نہیں ہوتی۔ یہ چابی انٹیلیجنس کے ایک آفیسر کی تحویل میں ہوتی ہے اور کسی کو معلوم نہیں کہ وہ چابی کہاں رکھتا ہے۔ اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ ہمارے لیے گولہ بارود اور اسلحہ لانے والے جہاز کا نام اور نمبر معلوم کرنا کس قدر مشکل بلکہ ناممکن ہے۔ عمران بڑی توجہ سے جمیل مہدی کی بات سن رہا تھا۔ جب مہدی نے اپنی بات ختم کی تو اس نے کہا، مہدی بھائی، آپ بھارت کے محکمہ دفاع میں کام کرتے ہیں، کیا آپ کے ذہن میں کوئی ایسی ترکیب ہے جس پر عمل کرتے ہوئے میں اس ٹاپ سیکرٹ فائل تک پہنچ سکتا ہوں؟ آپ معاملے کی سنگینی کو ضرور سمجھ رہے ہوں گے۔ اگر ہم نے اس جہاز کو تباہ نہ کیا تو اس میں لدا ہوا اسلحہ اور گولہ بارود سینکڑوں بے گناہ کشمیریوں کی جان لے لے گا اور ان کے گھروں اور عبادت گاہوں کو نظر آتش کر دے گا۔ جمیل مہدی سوچ میں پڑ گیا۔ چند لمحے وہ گہری سوچ میں گم رہا، پھر نظر اٹھا کر اس نے عمران کی طرف دیکھا اور کہنے لگا، میں اس سلسلے میں ابھی کچھ نہیں کہہ سکتا، مجھے کل کا دن دے دیجیے، میں حالات اور محل وقوع کا پورا جائزہ لینے کے بعد کل رات کو اسی وقت آپ کے پاس آؤں گا اور بتا سکوں گا کہ اس سلسلے میں کیا ہو سکتا ہے۔ اب مجھے اجازت دیجیے۔ جمیل مہدی کے جانے کے 2-3 منٹ بعد حاجی صاحب عمران کے کمرے میں آ گئے۔ بڑی رازداری سے پوچھا، کوئی تسلی بخش بات ہوئی؟ عمران بولا، آدھی بات ہوئی ہے، مہدی صاحب نے کل اسی وقت آنے کا وعدہ کیا ہے۔ حاجی صاحب عمران کے پاس بیٹھ گئے اور بولے، یہ شخص بھارت کے محکمہ دفاع میں خاص پوسٹ پر تعینات ہے۔ مسلمانوں کو بھارتی سرکار ایسی کلیدی اسامیوں پر کبھی نہیں لگاتی، لیکن جمیل مہدی کی سیکرٹری دفاع نے سفارش کی تھی۔ اس کی وجہ جمیل مہدی کی سیاسی دانشمندی ہے۔ اس نے بھارت کے دفاعی پوزیشن کے راز معلوم کرنے کی خاطر اپنے آپ کو پاکستان کا دشمن اور بھارت کا زبردست دیش بھکت مشہور کر رکھا ہے۔ یہ راز ہم اپنے ذرائع سے کشمیر کے محاذ پر حریت پرست مجاہدین تک پہنچا دیتے ہیں۔ یہ ہمارا ٹاپ سیکرٹ معاملہ ہے۔ اب تم سمجھ گئے ہوگے کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں۔ عمران نے کہا، جی ہاں، میں پوری طرح سمجھ گیا ہوں۔ اور اس کے بعد عمران نے حاجی صاحب کو وہ ساری باتیں بیان کر دیں جو جمیل مہدی سے بتا گیا تھا۔ حاجی صاحب بولے، فکر کی کوئی بات نہیں، مجھے یقین ہے جمیل مہدی کوئی نہ کوئی راستہ نکال لے گا۔ جمیل مہدی نے جو راستہ نکالا وہ موت کے قریب سے ہو کر گزرتا تھا۔ جو بھی ورز پہلی مرتبہ ہماری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان سے گزارش ہے
کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئکن کو کلک کر دیں۔ اس سے آئندہ کی جو اقساط ہم پیش کریں گے ان کا آپ کو پتہ چلتا رہے گا۔